अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इकोलॉजी के बारे में, जिसमें हम पढ़ते हैं कि किस तरह ज़िंदगी और हयात एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं और किस तरह जानदार चीज़ें एक माहौल या एनवायरनमेंट से और इसमें एक दूसरे से बातचीत करते हैं। अब इसको ऐसे सोचा जा सकता है कि किस तरह ज़िंदगी और हयात इंटरैक्ट करती है जानदार चीज़ों से, यानी लिविंग थिंग्स से। इस चीज़ का तकनीकी नाम है बायोटिक फैक्टर। इसमें लफ्ज़ आ रहा है बायो का, जिससे मुराद है ज़िंदगी, या फिर गैर जानदार चीज़ें यानी नॉन लिविंग थिंग्स, जिसके लिए इस्तेमाल होता है लफ्ज़ ए बायोटिक फैक्टर्स। इस लफ्ज़ में ए से मुराद है नहीं या ना होना। तो ए बायोटिक हो गया गैर जानदार यानी कि नॉन लिविंग। ये हैं सारे तकनीकी नाम, लेकिन अगर आप अपने बारे में भी सोचें, जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप मौजूद हैं एक माहौल में, आप इससे कर रहे हैं इंटरैक्ट, इससे कर रहे हैं एक तरह से बातचीत। आपके आसपास बहुत सारे एबायोटिक फैक्टर्स मौजूद हैं जिन पर शायद आप गौर करें, जैसे हवा जिसमें आप सांस ले रहे हैं, दर्जा हरारत, आपकी पानी तक रसाई। और बायोटिक फैक्टर्स भी हैं। अगर एक कमरे में आपको लगता है कि आप अकेले हैं, तो ऐसा नहीं है। आपके इर्द गिर्द मौजूद है बैक्टीरिया, जो शायद आपको नज़र ना आए। आपके आसपास और भी जानदार चीज़ें हो सकती हैं। शायद पौधा भी हो आपके कमरे में, तो वो होंगे बायोटिक फैक्टर्स जिनसे आप कर रहे हैं इंटरैक्ट। शायद वो पौधा कमरे में बना रहा हो ऑक्सीजन जो आप इस्तेमाल कर रहे हो सांस लेते वक्त, और बदले में आप बना रहे हो कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि वो पौधा कर रहा होगा फिक्स और बढ़ भी रहा होगा। और शायद वो भी इंटरैक्ट कर रहा हो एबायोटिक फैक्टर से, यानी सूरज की रोशनी से, जिससे वो करेगा फोटोसिंथेसिस और फिर फिक्स करेगा कार्बन को। हम ये सब कुछ पढ़ते हैं जब जाते हैं गहराई में बायोलॉजी की। और इकोलॉजी की अगर बात करें तो ये भी एक मजमुआ है इस सारी मालूमात का जो हम पढ़ते हैं बायोलॉजी में, क्योंकि इसकी पढ़ाई में अक्सर बात होती है हयात और ज़िंदगी की, और वो भी खासे ऊंचे दर्जे पर। ये सिर्फ एक ऑर्गेनिज्म या चंद हयातियात के बारे में नहीं, ना ही ये किसी एक आबादी या बरादरी के बारे में है। हम इसमें बात करते हैं पूरे निज़ाम के बारे में, जो कि खासा पेचीदा है और बहुत मज़ेदार भी। यहाँ ये सारी तस्वीर जो आप देख रहे हैं, इन सबको मुंसलिक किया जाता है इकोसिस्टम्स से। यहाँ ये आपके पास है कोरल रीफ, और जाहिर है कि यहाँ है ज़िंदगी और हयात, आप देख सकते हैं। यहाँ है मछलियाँ, यहाँ है मरजान यानी कि कोरल, और यहाँ ऐसी हयात भी मौजूद है जो शायद आप देख ना सकें। इस पानी में मौजूद होगा बैक्टीरिया भी, जो कि नहीं दिख रहा इन तस्वीर में। और यहाँ एबायोटिक फैक्टर्स में आएंगी दर्जा हरारत जैसी चीज़ें, या फिर पानी खुद भी, या फिर पानी में मौजूद नमक या दीगर मिनरल्स पानी के अंदर। अब ये वाली तस्वीरें यहाँ, आपको शायद यहाँ कोई जानवर नज़र ना आए, लेकिन अगर आप खोजना शुरू करेंगे तो लाजमन आपको ज़िंदगी और हयात यहाँ भी मिलेगी। इस घास में, इन झाड़ियों में आपको मिलेगी ज़िंदगी, आपको मिलेंगे कीड़े मकोड़े और दूसरे हयातियात भी। ये दरख्त अपने आप में एक जिंदा चीज़ है जो कि हिस्सा है इकोसिस्टम का। अगर हम पढ़ रहे हैं इकोलॉजी, तो हम सोचेंगे कि किस तरह ये दरख्त इंटरैक्ट करेंगे इस पानी के साथ, ये किस तरह रहते हैं दूसरी स्पीशीज़ के साथ, ये किस तरह इनको रहने की जगह देते हैं और किस तरह देते हैं इन्हें खाना, और किस तरह ये मुनहसर हैं दूसरी हयातियात पर। यहाँ देखें ये मशरूम, कैसे ये फंगस रह रहा है इस दरख्त की शाख पर और इसके आसपास मौजूद बाकी चीज़ों के साथ। ये सब है पढ़ाई इकोलॉजी की, पढ़ाई है इकोसिस्टम की। अब जब भी बात करते हैं इकोलॉजी के बारे में, तो हमें अच्छा लगता है मुख्तलिफ पैमानों या स्केल्स पर इसकी बात करना। तो आइए देखते हैं एक इकोसिस्टम के मुख्तलिफ पैमानों को, या इकोसिस्टम के अलावा भी। तो ये है कुछ तस्वीरें। अगर आपने जानवरों पर मबनी प्रोग्राम्स देखे होंगे, तो यकीनन आप ऐसी तस्वीर से आशना भी होंगे। तो देखते हैं इन मुख्तलिफ जानवरों को मुख्तलिफ इकोलॉजी के पैमानों में। तो सबसे बुनियादी पैमाना जो है वो है इंडिविजुअल। इससे मुराद है फ़र्द। तो अगर हम इन हाथियों की बात कर रहे हैं, तो इंडिविजुअल से मुराद है कि बात हो रही है एक हाथी की। अगला स्केल है पॉपुलेशन, यानी कि आबादी। और अगर देख रहे हैं यहाँ इन्हीं हाथियों को, तो पॉपुलेशन से मुराद होगी ये बाकी हाथी।
یعنی وہی سارے ایک جیسے جاندار، وہی اسپیشیز جو ساتھ رہ رہے ہیں اس علاقے میں، اور وہ بھی جو اس تصویر میں موجود نہیں ہیں۔ اور یہ میں خاص طور پر کہنا چاہوں گی کہ یہ ہیں افریقن ہاتھی۔ تو یہ ہیں ممبران ایک ہی اسپیشی کے جو رہ رہے ہیں ایک ساتھ ایک ہی جگہ پر۔ اب یہ منحصر ہے اس سائنسدان یا اس درجہ بندی کرنے والے شخص پر جو اس کی پڑھائی کر رہا ہو اور جو صحیح مطلب بتائے اس بات کا کہ یہاں ایک ہی علاقے سے کیا مراد ہے، ایک ہی علاقے سے کیا مراد ہے۔ ہم شاید اس کو ایسے سمجھیں جیسے یہ ہاتھی رہ رہے ہوتے ہیں اس جگہ سے کچھ دور، کچھ میل دور، کچھ فاصلے پر، یا یہ بھی سوچا اور سمجھا جا سکتا ہے کہ اس سے زیادہ بڑے علاقے تک یہ ہاتھی پھیلے ہوئے ہیں اور دور دور تک ان کا بسیرا ہے۔ کہا جا سکتا ہے کہ یہ رہتے ہیں مشرقی افریقہ یا شمالی افریقہ میں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو آبادی کو بیان کرنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ ایک جیسی اسپیشیز جو رہتی ہیں ایک ہی علاقے میں، لیکن وہ علاقہ جو ہے اسے سمجھنا سمجھانا ایک بالکل مختلف بات ہو جاتی ہے، اور وہ منحصر کرتی ہے اس بات پہ کہ اس کو ماہرین نے کیا اور کس طرح بیان کیا ہے۔ تو اگلا پیمانہ جو ہے وہ ہے کمیونٹی یعنی برادری، اور اس سے مراد ہے وہ تمام جاندار جو رہتے ہیں اس علاقے میں۔ وہ بات ضروری نہیں کہ ہم کیسے اس علاقے کو بیان کریں۔ تو مثال کے طور پر اگر یہاں یہ شیر اور جراف رہتے ہیں اس علاقے میں جو ہم نے استعمال کیا ایک آبادی یا پاپولیشن کو سمجھانے کے لیے، تو یہ کہلائیں گے برادری یعنی کمیونٹی کے ممبران۔ تو یہ ہوں گے ممبرز آف دا کمیونٹی، اور یہ بات صرف اور صرف ان بڑے جانوروں کے لیے نہیں ہے، یہ شامل کرے گی اس علاقے میں موجود تمام جاندار چیزوں کو۔ یہ ان پودوں کو بھی شامل کرے گی جو اس علاقے میں موجود ہیں، سارے بیکٹیریا، کیڑے مکوڑے، اس پانی میں موجود تمام جاندار، سب کو۔ اب اگر آپ ایک اور پیمانے پر جانا چاہیں تو ہم جاتے ہیں ایکو سسٹم پر۔ تو یہ میں یہاں لکھ دوں ایکو سسٹم۔ تو ایکو سسٹم کیا ہے؟ سارے جاندار ایک برادری میں، سارے جاندار ایک علاقے میں، اور اس میں شامل کر رہے ہیں غیر جاندار چیزیں بھی، یعنی کہ اے بایوٹک فیکٹرز۔ تو آپ شامل کر رہے ہیں پتھر، ہوا، بادل، موسم اور پانی بھی۔ اور بہت دفعہ آپ شاید سوچیں کہ کیا اے بایوٹک فیکٹرز اثر ڈالتے ہیں بایوٹک فیکٹرز پر؟ اگر آپ کے پاس نہ ہو پانی، نہ ہو صحیح درجہ حرارت کسی جاندار کے گزارنے کے لیے، تو یہ چیز کام کرتی ہے دو طرفہ طور پر۔ بایوٹک فیکٹرز ایسے ہی اثر ڈالتے ہیں اے بایوٹک فیکٹرز پر۔ زمین پر جو آکسیجن موجود ہے یہ ہے اس پر موجود حیات اور جاندار چیزوں کی وجہ سے، اور یہ اثر رکھتے ہیں بہت سارے اے بایوٹک فیکٹرز کی کیمیائی ساخت پر بھی، جیسے پانی ہو گیا یا مٹی۔ اب اگر آپ کو ایک پیمانہ اور چاہیے ہو اس ایکو سسٹم کے بعد بھی، تو کبھی کبھی آپ نے سنا ہوگا لفظ بایوسفیر۔ مجھے یہ لفظ ایسا لگتا ہے جیسے کہ وہ سسٹم جس میں سارے ایکو سسٹمز آ جاتے ہوں اور جو آپس میں ایک دوسرے سے وابستہ بھی ہوں۔ تو اگر مثال چاہیں تو ہم لے سکتے ہیں ارتھ یعنی ہمارا سیارہ جس میں ہم رہتے ہیں، اس کو لے سکتے ہیں ایک بایوسفیر کے طور پر۔ اس کے اندر موجود ہیں بہت سارے ایکو سسٹم، اور ایک بار پھر ایکو سسٹم منحصر کرتا ہے ایک ماہر کے اوپر کہ وہ اسے کس طرح بیان کرے۔ وہ اس کو ایک ایسی جگہ کے طور پر بھی بتا سکتے ہیں کہ جیسے ایک جھیل کے آس پاس کا علاقہ، یا پھر ایسے بھی بتا سکتے ہیں جیسے ایک بڑا وسیع و عریض علاقہ۔ لیکن دنیا میں موجود سارے ایکو سسٹمز حصہ ہیں ایک بایوسفیر کا جس کو ہم کہتے ہیں ارتھ، اور یہ خود پر ہی مشتمل ہے کیونکہ ہمیں نہیں لگتا کہ اس کے باہر کوئی ایسی چیز موجود ہے جو اس پر بہت بڑا اثر ڈالے۔ لیکن ہمیں بھولنا نہیں چاہیے سورج کو، جس کی وجہ سے ہمیں بہت سے اے بایوٹک فیکٹرز ملتے ہیں۔ ہمارے پاس شاید سورج کے بغیر حیات یا زندگی موجود نہیں ہوتی ارتھ پر، اور ساتھ ساتھ ہمارے پاس ہے چاند، ہمارے پاس ہے گریویٹیشنل ایفیکٹ جس کو ہم لے سکتے ہیں اے بایوٹک فیکٹر کے طور پر۔ اب جو مزیدار بات ہے وہ یہ کہ اگر ہم ارتھ کے علاوہ سوچیں کس کس قسم کے بایوسفیئرز ہمیں ملیں گے، تو یہاں یہ ایک ناسا کی تصویر ہمارے پاس موجود ہے کہ کیسے انسان سیارے کے باہر بھی بایوسفیئر بنا سکتے ہیں۔ یہ ایک دلچسپ چیز ہے۔ یہاں یہ مصنوعی طور پر بنائی گئی زمین ہے جس کو آپ گھمائیں گے تو گریوٹی یعنی کشش ثقل کا تاثر پیدا ہوگا۔ خیر، تو ایکو سسٹم کی پڑھائی، بایوسفیئرز کی پڑھائی، عام طور پر کیے جانے والی ایکولوجی کی پڑھائی بہت زیادہ ہے دلچسپ، کیونکہ جب آپ کے پاس اتنی پیچیدگیاں ہوں، کیونکہ ہر جاندار اپنے آپ میں بہت ہی پیچیدہ ہے، اور کبھی کبھی اگر آپ چاہیں تو ایک جاندار کے جسم کا ایک حصہ بھی
ایکو سسٹم کے طور پر لے سکتے ہیں۔ تو موجود ہیں مختلف قسم کے پیمانے، لیکن جب آپ ہر چیز کو ایک ساتھ لاتے ہیں تو یہ ایک بہت ہی خوبصورت تسلسل بنتا ہے کہ کس طرح ایک چیز دوسری چیز پر اثر انگیز ہے اور کس طرح ان سب سے مل کر اتنا بڑا نظام چل رہا ہے، مختلف شکلوں، مختلف قسم کی خصوصیات اور مختلف قسم کی چیزوں سے مل کر، جسے ہم کہتے ہیں ایکو سسٹم۔ تو آج کے لیے کافی ہو گیا ویسے تو، لیکن فی الحال اتنا ہی۔